جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حضرت عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 10 آدمیوں کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی، ان میں سے ایک میں بھی تھا. آپ نے ہمیں مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، یا معاشر المہاجرین خمس خصال اعوذ باللہ ان تدرکوہن، ما ظہرت الفاحشة فی قوم حتی اعلنوا بها الا ابتلوا بالتواعین والاوجاع التي لم تكن في اسلافهم الذين مضوا ولا نقص قوم المكيال الا ابتلوا بالسنين وشده المؤنه وجور السلطان وما منع قوم زكاه اموالهم الا منع القطر من السماء ولولا البهائم لم ينطروا ولا خفر قوم الاهد الا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعد ما في أيديهم وما لم تعمل أئمتهم بما أنزل الله في كتابه إلا جعل الله بأسهم بينهم. سنن ابن ماجہ. اے گروہ مہاجرین، پانچ چیزوں میں سے تمہارے حق میں بارگاہ الہی سے پناہ مانگتا ہوں. پانچ چیزوں سے پناہ مانگتا ہوں، کس کے لیے؟ تمہارے لیے. نمبر ایک، جس قوم میں بدکاری پھیل جائے، اور بدکاری کے لیے اوپر لفظ آیا فاحشہ، یعنی فحاشی، بے حیائی، زنا وغیرہ، اور علانیہ بدکاری ہونے لگے، تو اللہ تعالیٰ ان میں طاعون اور دوسری قسم کی بیماریاں بھیج دیتا ہے جو ان سے پہلے لوگوں میں نہیں تھی. مثلا آج جن اقوام میں ایسی امراض کھلم کھلا پائی جاتی ہیں، وہاں کون سی نئی نئی بیماریاں شروع ہوئیں؟ ایڈز، اور یعنی ایسی بیماریاں جن کا پہلے کوئی نام نہیں تھا، نشان نہیں تھا، وجود نہیں تھا. نمبر دو، جو لوگ ناپ تول میں خیانت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان میں قحط سالی اور تنگی معاش کی مصیبت بھیج دیتا ہے. قحط سالی کا کیا مطلب ہے؟ ڈراؤٹ. اور تنگی معاش یعنی روزی میں تنگی، جابز نہیں، بزنس نہیں، اس کی مصیبت بھیج دیتا ہے، اور ظالم بادشاہ ان پر مسلط کر دیتا ہے، یعنی ان کے لیڈرز ان کے لیے ظالم ہو جاتے ہیں. نمبر تین، جو لوگ مال کی زکات دینا بند کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش روک دیتا ہے، اور اگر چوپائے نہ ہوتے تو ان کے لیے پانی کبھی نہ برستا، یعنی بارشوں میں کمی. نمبر چار، جو لوگ عہد توڑ دیتے ہیں، کس کے ساتھ کیا ہوا؟ اللہ کے ساتھ کیا ہوا، اللہ تعالیٰ ان پر باہر کا دشمن مسلط کر دیتا ہے جو ان کی مملوکہ چیزوں میں سے بعض کو چھین لیتا ہے، یعنی جو اللہ نے انہیں دے رکھی ہوتی ہیں ان میں سے بعض واپس چلی جاتی ہیں. ان کے ائمہ اللہ تعالیٰ کے دین اور اس کی کتاب پر عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو لڑا مارتا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ آپس میں لڑتے ہیں، آپس کی خانہ جنگی. اور یہ کب ہوتا ہے؟ جب لوگ، اور خاص طور پر لیڈرز، ائمہ، امام، وہ اللہ کے دین اور اس کی کتاب پر خاص طور پر عمل چھوڑ دیتے ہیں، اسے پسے پشت ڈال دیتے ہیں. یہود و نصارہ کے اندر باہم بغض اور عداوت کیوں تھی؟ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اس کی بنیادی وجہ کیا تھی؟ شابش، کتاب کا ایک حصہ بھول گئے. نسو حزم مما ذکروا به. اسی طرح بحثیت ایک قوم یا امت تو اپنی جگہ یہ بات ہے ہی، لیکن جس گھر کے اندر، جس ادارے کے اندر، جس بھی اجتماع یعنی اکٹھے ہونے والے لوگوں کے اندر اللہ کی کتاب پر عمل نہ ہو، وہاں ان کے باہمی تعلقات درست رہ ہی نہیں سکتے. وہ بظاہر دیندار نظر آتے ہیں
لیکن ان کے اندر کی کیفیت کچھ اور ہوتی. فأسهم بینهم شدید, ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں, ایک دوسرے سے عداوت رکھتے ہیں, ایک دوسرے کو کاٹنے کی فکر کرتے ہیں, ایک دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں, یعنی باہم محبتیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی. کیونکہ محبت صرف وہی پائیدار ہوتی ہے جو اللہ کے نام پر ہو, جو اللہ کی خاطر ہو, جس میں دنیا کی لالچ اور دنیا کی محبت شامل نہ ہو. ایک ہوتی ہے عداوت یا دشمنی جو دنیاوی بنیادوں پر ہوتی, مثلا کوئی قوم کسی قوم کی دشمن ہوتی, اور یہ ہر دور میں ہوتا رہا ہے. اسی طرح بعض لوگ مال کی وجہ سے ایک دوسرے کے دشمن ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں خاص طور پر کیا بات ہو رہی ہے کہ وہ لوگ جو ائمہ ہوں اور پھر دین پر عمل نہ کریں, ان کے درمیان باہم بغض اور عداوت پیدا ہو جاتی ہے. تو جہاں کہیں بھی اختلافات ہوں باہم اور نفرتیں ہوں, فوراً سوچئے کہ ہم نے اللہ کی کتاب کے کون سے حصے کو بلایا ہے, اللہ تعالیٰ کی کس بات پر ہم نے عمل کرنا چھوڑا ہے. کراچی میں ایک تکمیل قرآن تھا جس میں میں نے شرکت کی, تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں ایک بات ڈالی جسے میں نے سب کے ساتھ شیئر کیا, اور وہ سورۃ فاتحہ کی. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب بھی ہم کوئی مجلس شروع کرتے ہیں سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں, یہ سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے ویسے بھی سورۃ الفاتحہ. تو اس میں تین گروہوں کا ذکر آتا ہے, ایک انعمت علیہم, اور ایک مغضوب علیہم, اور ایک ضالین. وہ لوگ جو نہ علم رکھتے ہیں نہ عمل کرتے ہیں وہ ضالین ہیں, وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور عمل نہیں کرتے وہ مغضوب علیہم ہیں, اور وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور عمل کرتے ہیں صرف وہ انعمت علیہم ہیں. اب اگر کوئی شخص صرف قرآن پڑھ کے یہ سمجھے کہ میں انعمت علیہم میں آ گیا, تو اس کا یہ خیال غلط ہوگا. صرف پڑھنا کافی نہیں, جہالت بھی ایک مرض ہے, جہالت بیماری ہے, لیکن علم حاصل کرنے کے بعد عمل نہ کرنا اس سے بڑی بیماری ہے. اور انسان اس وقت تک مشکل سے بچ نہیں سکتا جب تک کہ اللہ کی کتاب پر عمل نہ کرے. تو میں نے ان سے یہی کہا کہ ایک دفعہ آپ نے پڑھا ہے قرآن جاننے کے لیے, اور اب اپنا جائزہ لیجئے کہ کیا اس پر عمل ہو رہا ہے, اور اگر نہیں ہو رہا تو آج ہی دوبارہ پھر شروع کیجئے, اور ایک ایک آیت پر رک کر غور کیجئے کہ کیا میں اس پر عمل کر رہی ہوں. یہ قرآن تو عمل کے لیے آیا نا, اور اگر قرآن پڑھ کر بھی لوگ اور قرآن پڑھے ہوئے لوگ اس پر عمل نہ کریں تو پھر کیا ہوگا. یہی بات نا جو یہاں کہی گئی کہ وہ باہم ایک دوسرے سے ٹکرا جائیں گے, باہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں جھگڑے اور فتنے فساد ہوں گے. نیز مسند اور سنن میں حضرت ابن مسعود سے مروی ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم سے پہلے لوگ ایسے تھے کہ جب ان میں کوئی گناہ کرتا تو روکنے والے دوڑ پڑتے اور اسے اللہ سے ڈراتے. اچھا ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے جب کوئی غلط کام کرتا ہے, کیا ہم اس کو روکتے ہیں, منہ موڑ لیتے ہیں کیا سوچ کر, جی اس نے اپنی قبر میں جانا ہے, ہم نے اپنی قبر میں جانا ہے, خود ہی پتہ چل جائے گا. لیکن کیا یہ طریقہ درست ہے؟ ہرگز بھی نہیں. اب آپ دیکھیے کہ بہت سے لوگ یا تو دیکھ کر ایسے ہو جاتے ہیں جیسے انہوں نے دیکھا ہی نہ ہو. اچھا بعض لوگ کیا کرتے ہیں, وہ برائی دیکھ کر اس شخص کو نہیں بتاتے جو برائی کر رہا ہو, وہ کیا کرنے لگ جاتے, دوسروں کو بتانے لگتے, دوسروں میں اس کو مشہور کرنے لگتے ہیں, بیک بائٹنگ کرتے ہیں, کہیں اور شکایتیں لے کے پہنچ جاتے ہیں. اچھا اس کا نقصان کیا ہوتا ہے, کیا اس سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے؟ برائی دیکھ کر دیکھنے والوں کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ خود اس کو روکے. یہ کوئی طریقہ نہیں اس کو شکایت لگا, اس کو شکایت لگا, اس کو شکایت لگا. ہاں اگر آپ نے خود روکا ہے, اور ایک بار نہیں کئی بار روکا ہے, اور پھر آپ سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا, تو یقیناً آپ پھر دوسرے کی مدد لیں گے. اور اس میں مدد لینے میں طریقہ کیا ہوگا کہ دوسرے لوگوں کو بھی ساتھ ملا کے کہیں گے کہ آئیں ہم سب مل کے اس شخص کو روکتے ہیں. لیکن محض کسی کی شکایت لگا کر یہ تسلی کر لینا کہ میرا فرض ادا ہو گیا ہے, کیا اس سے فرض ادا ہو جاتا؟ کیا اپنی آنکھوں سے برائی دیکھتے ہوئے پھر اس کو اگنور کر دینا, کیا اس پر ہماری پوچھ نہیں ہوگی؟ اب ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ وہ طریقہ سیکھنا چاہیے کہ جس سے ہم برائی کو روک سکیں. مثلا غلط کام کرنے والے سے کوئسچن کرنا چاہیے. اچھا بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ ہم
بول نہیں سکتے, ایسی مجلس میں ہوتے ہیں بول نہیں سکتے, تو ہم اشارہ بھی کر سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, یہ بھی نہی عن المنکر ہو جائے گا. لیکن اس کو دیکھ کے ڈرے ہوئے ادھر ادھر وہ کر لینا یا اسمائل پاس کر دینا, ہاں ہاں ٹھیک ہے سب صحیح کر رہے ہو, کیونکہ آج تو ہر کوئی یہی کرتا ہے, تو کیا یہ جواز کافی ہے؟ یہ شیطان نے بڑا خوشنما بنا دیا کہ انٹرفیئرنس نہ کرو. ٹھیک ہے ہمیں کسی کے ذاتی معاملات میں تو دخل دینے کے لیے انٹرفیئرنس نہیں کرنی چاہیے, لیکن برائی کو دیکھ کر, اور وہ برائی جس کو خاص طور پر لوگ علانیہ کر رہے ہوں, اوپنلی کر رہے ہوں, تو وہ ان کی پرائیویٹ لائف تھوڑی رہتی ہے. اگر کسی نے اپنے گھر کے اندر چھپ کے کوئی برائی کی تو ہم پر کوئی ذمہ داری نہیں کہ ہم گھر کے اندر گھس کر اسے جا کے روکیں, لیکن اگر کوئی پبلک میں بیٹھ کے کوئی غلط کام کر رہا ہے تو یہ صرف اس کی ذات تک کا برائی نہیں رہے گی, یہ معاشرے میں پھیلے گی اور یہ پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی, اور اس کی لپیٹ میں ہم یا ہمارے بچے یا ہمارے پیارے وہ بھی آ سکتے ہیں. لہذا بے حد ضروری ہے کہ اس کے روک تھام کا کچھ نہ کچھ کیا جائے. جی آپ فرمائیے. اس میں یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ غیر مسلم جس کو اللہ پر ایمان ہی نہیں تو اس کو تو اس طریقے سے نہیں روکا جا سکتا, لیکن پھر بھی ایسے ممالک میں وہ چیزیں جو کسی بھی اعتبار سے پبلک ہیلتھ کو, مینٹل ہیلتھ ہو یا فزیکل ہیلتھ ہو یا کسی طرح بھی متاثر کر رہی ہوں, تو وہاں پر ایسے گروپس موجود ہوتے ہیں کہ جن کے ساتھ مل کر ایک آواز اٹھائی جا سکتی ہے اور ایک پبلک اوپینین کریٹ کیا جا سکتا ہے کہ یہ برائی جو ہے یہ ہمیں یا ہمارے بچوں کو کس کس طرح متاثر کر رہی ہے. تو اس میں طریقہ کار فرق ہو سکتا ہے, یعنی ہو سکتا ہے کہ آپ انڈیویجولی ون آن ون بیس پہ کسی کو نہ روک سکیں, لیکن اوور آل اس کو کسی اور طریقے سے ضرور ریز کیا جا سکتا ہے, وہ طریقے ہمیں پتہ ہونے چاہیے. جی ہاں, اصل بات یہ ہے کہ ہمیں حکمت کی دعا کرنی چاہیے اپنے لیے, جب بھی کوئی کام کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ سے اسٹرینتھ بھی مانگے, جیسے انہوں نے کہا نا کہ میں نے اللہ سے بھی دعا کی, اور اس کے ساتھ مشورہ بھی کریں کسی اور سے کہ اچھا اب کیا کریں کیسے کریں, اس سے کیا ہوتا ہے کہ اسٹرینتھ ملتی ہے, اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے حکمت کی دعا کریں کہ اللہ مجھے یہ سکھا دے کہ میں کس احسن طریقے سے بات کروں کہ میری بات اثر کر جائے. اور ایک اور بات یہ کہ اگر اس سے ملتی جلتی کوئی برائی آپ کے اپنے اندر ہے تو پھر کیا کریں گے آپ, پہلے اس پہ توبہ کریں. اصل میں یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھا نا کہ دوسروں کو برائی سے روکو, یہ دوسروں سے زیادہ خود ہمیں اصلاح کا موقع فراہم کرتا ہے یہ حکم, کیونکہ جب ہم کسی کی اصلاح کرنے لگتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, ہماری اپنی ہوتی ہے. اب اگر ہم خود وہی برائی کر رہے ہیں جس سے ہم کسی کو روک رہے ہیں تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ ہماری بات اس پہ اثر کرے. بات میں وزن ڈالنے کے لیے, اثر ڈالنے کے لیے ضروری ہے کہ خود سب سے پہلے اپنا جائزہ لیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر کوئی برا کر رہا ہے تو آپ سوچیں کہ کہیں میں تو نہیں ایسا کرتی, اور اگر کرتے ہیں تو استغفار کریں کہ اچھا انسان یہ غلط کام کرتے ہوئے ایسا لگتا ہے. مثلا کوئی شخص کسی مجلس میں کسی کا مذاق اڑا رہا ہے, غلط کام کر رہا ہے, ٹھیک ہے آپ انٹرسٹ نہیں لے رہے, لیکن اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو اپنا جائزہ لینے کا اس طرح موقع ملتا ہے کہ اچھا جب کوئی کسی کا مذاق اڑاتا ہے تو ایسا لگتا ہے, جب کوئی مسخرہ پن کرتا تو ایسا لگتا ہے, یہ تو انتہائی مکروہ چیز ہے, ناپسندیدہ چیز ہے. تو حکمت کی دعا مانگ, اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے, اور پھر یہ کہ کسی شخص کو ذلیل کرنے کے لیے, کسی شخص کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے مت روکیں اس کو, کہ مثلا آپ اپنے آپ کو بڑا پائس ثابت کرنے کے لیے کر رہے ہوں کہ اگر اس وقت میں نے یہ کام کیا تو لوگ کہیں گے واہ کیا نیک شخص ہے. اگر ایسا خیال کوئی شیطان ڈالے بھی دل میں تو اس کو باہر نکال دیں, یعنی مجھے یہ نہیں کرنا, میں تو صرف اس لیے اس کو برائی سے روک رہا ہوں کہ یہ برائی اس کے لیے اور باقی سب جو اس کو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے نقصان دہ ہے, اور مجھ پر اللہ تعالیٰ نے فرض عائد کیا ہے. اور اگر کسی طرح بھی شیطان اس وقت پھسلانے کی کوشش کرے فوراً اللہ کی پناہ لیں. دیکھیے نیت کی خرابی ہمیشہ آنے لگتی ہے انسان کے اندر, کوئی بھی اچھا کام کرتا ہے جب انسان, شیطان کا یہ بڑا زبردست حربہ ہوتا ہے کہ اب اس نے نیکی کر تو لی, اب اس کی ضائع کراؤ, تو ضائع کرانے کے لیے کیا کرتا ہے آپ کے دل میں ایسے خیال ڈالتا ہے تم تو دوسروں کے مقابلے میں بہت اچھے ہو یا نیک ہو. ایسے موقعوں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں حل بتایا, وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, کہ اگر شیطان پھسلانے لگے تو اللہ کی پناہ لے لو, یا اللہ تو مجھے میرے نفس کے شر سے بچا اور مجھے اپنی پناہ میں لے لے, میں یہ نیکی کر کے ضائع نہیں کرنا چاہتا. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کو حاصل ہوگی اور آپ اس سے ایک مزید درجہ ترقی کر جائیں گے اور اسٹرانگ ہو جائیں گے. جی آپ فرمائیے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو سمجھانا نہیں آتا, آپ کسی کو زبانی کہہ نہیں سکتے,
ایک بات یہ ہے کہ اگر ہم ہاتھ سے نہیں کچھ کر سکتے، زبان سے نہیں کچھ کر سکتے، اپنے رویے سے نہیں ظاہر کر سکتے، تو ہم بعض اوقات انڈائریکٹلی کوئی کتاب ایسی اس کو دے سکتے ہیں، کسی مجلس میں ایسے لے جا سکتے ہیں کہ جہاں سے اس کو نصیحت ہو جائے. اس میں آپ دیکھیے کہ ہمیں حکم کیا ہے کہ من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدی. آپ کیا کر سکتے ہیں اس صورت میں؟ اعلیٰ ترین درجہ ہاتھ سے منع کرنا. اگر اس وقت آپ برائی کو پوری طرح آئیڈینٹیفائی نہ کر سکیں کہ جو میں برائی سمجھ رہی برائی ہے بھی یا نہیں، یہی کہ کس درجے کی برائی ہے، تو اس صورت میں آپ ذرا سا رک جائیں حتیٰ کہ آپ پوری طرح کنوینس ہو جائیں کہ جس کو آپ برائی کہہ رہے ہیں واقعی وہ برائی ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ شک شبے میں بلا وجہ دوسرے کو پریشان کریں. جیسے کوئی کچھ کر رہا ہے نا، یا کچھ دیکھ رہا ہے، یا کچھ سن رہا ہے، تو اگر آپ اس کے آگے رکاوٹ ڈالیں گے تو ایک دم وہ اکھڑے گا تھوڑا سا، لیکن ساتھ ہی آپ اسمائل پاس کر دیں تو اس سے انشاءاللہ بات اثر کر جائے گی. لیکن ہماری مشکل یہ ہوتی ہے کہ جب ہم کسی کو ہاتھ سے روکنے لگتے ہیں نا تو ہم وائلنٹ ہو جاتے ہیں. اس سے بچنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ کسی کو ڈھانٹ ڈپٹ کے مار دھاڑ سے کچھ سمجھانے لگیں گے کچھ نہیں اس کے سمجھ آئے گا، لیکن اگر آپ پیار سے، آرام سے، تحمل سے بات کریں، کیونکہ علم کو جو چیز حسن بخشتی ہے وہ حلم ہوتا ہے. علم کے ساتھ جب تک حلم نہ ہو تو علم آپ کو بدصورت بنا دیتا ہے، مزید بدصورت. مثلا آپ دیکھیں کہ جیسے اگر آپ آنکھ کی سجاوٹ کے لیے کچھ اس میں ڈال رہے ہیں، کچھ سرما کاجل ڈال رہے ہیں، تو اگر آپ نے ٹھیک سے ڈالا تو آنکھ خوبصورت ہوگی، لیکن اگر آپ نے اس کو ڈھنگ سے نہیں ڈالا تو کیا ہوگا، کیسے ہو جائے گا؟ پہلے سے بھی کام خراب ہو جائے گا. اس کے بغیر جو اچھا لگ رہا تھا وہ بھی کام گیا، وہ تو پھر آپ اسی کے دھونے میں پڑ جائیں گے. یعنی وہ مقصد کیا فوت ہوا، وہ ایک اور مصیبت پڑ گئی. اب کیا ہوتا ہے، جب آپ بھونڈے طریقے سے نصیحت کرتے ہیں تو اس سے پہلے سے بھی زیادہ کام خراب ہو جاتا ہے. اب آپ نے کیا کیا، ایک برائی ہٹانے کی بجائے ایک اور ڈال دی، تو آپ نے تو کوئی نیکی کا کام نہیں کیا. اگر آپ نے کسی کو اس طرح برائی سے روکا کہ اس کو اپنے سے کاٹ کے ہی رکھ دیا، یا اس کے دل میں نفرت کا بیج بو دیا، یا اس کے اندر ایمان لانے کی بجائے آپ نے اس کو دین سے ہی دور کر دیا، تو آپ نے کیا نیکی کی؟ تو ایسے کام سے رک جانا ہی بہتر ہے جس سے مزید فتنہ فساد ہو، کیونکہ اصلاح کرتے ہوئے فساد نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھیے، بعض اوقات کہتے ہیں ہم بالکل سچ بول رہے ہیں اور ہم بہت کانفیڈنٹ بھی اپنے سچ میں، لیکن طریقہ اتنا غلط ہوتا ہے کہ وہ جیسے پہلے سے بارے میں آتا ہے نا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو وہ کیا کہتے ہیں، ہم تو اصلاح کر رہے ہیں. تو بہت سے لوگ اصلاح کے نام پر کیا کرتے ہیں، فساد کرتے ہیں. الا انہم ہم المفسدون ولکن لا یشعرون. وہ مفسد ہیں لیکن انہیں احساس ہی نہیں کہ وہ فساد کر کے آ گئے. وہ گئے تھے اصلاح کرنے اور آ گئے فساد پھیلا کے. بعض لوگ اصلاح کے نام پر لوگوں کے ساتھ خاندانوں میں پھوٹ ڈال دیتے ہیں، تعلقات خراب کر کے رکھ دیتے ہیں. تو ایسی تمام چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے.